ایمان والا اگر سنو خلیل اللہ نے دعا مانگی ہے کہ میں واسطے میں اد کی نام کے ماں باپ واسطے دعا مغفرت کرنا نبی کی سنت ہے نبی کا شعر ہے کیڑی دعا ہے فرمایا یاد رکھو نماز نہ پڑھے دعا مگے دعا قبول نہیں
نماز بھی پڑھسی دعائی منگسی اللہ نماز بھی قبول فرمے سجنا لے دعا بھی قبول فرمے سجنا دوجی نشانی کیڑی دوجا حد کیڑا ہے سونے پاک نبی فرمائے والدین واسطے دعائیں مفرد بدلن دو بعد دوجا حد اے ہے دوجا حد کیڑا فرمایا ماں باپ دی کبھی بھی زیارت بھی کرے نہ رہنا دے سونے مدینے والے نبی نے ختم جنت دے باب میں حسن حسین دے والے نانے کریم نے ارشاد فرمایا ماں باپ دی قبر دی زیارت کر رہا ہے لوگوں اللہ کی قسم ہے حدیث پاک پڑھ کر سنو سونے پاک نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جمعۃ المبارک دی ہوے سبحان اللہ سجدۃ الایام دی ہوے جمعۃ المبارک دی ہوے کہ پتر اپنے ماں اور باپ کی قبر تے چلا جاتا ہے قبر تے کیا کرے میں گھٹ ہوے نا نا حضور نے فرمایا ماں باپ کی قبر کے سراں دی والے پاسوں نہ پاواں دی والے پاسوں بیٹھ کے سر والے پاسے منہ کرنا پے پاواں دی والے پاسوں بیٹھ کے ماں باپ کی قبر کے سراں دی والے پاسے رخ کرے سورہ یاسین پڑھ سبحان اللہ سورہ سورہ یاسین کی تلاوت کرو کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہاں دے اولاد ماں باپ دی قبر تے بیٹھ کے سورہ یاسین پڑھتے ہیں سبحان اللہ اکو تو مرن والے واسطے تھوڑے جے مائیں پہنچا سبحان اللہ اور اللہ کے پاس سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ صحت دے دی آمین ایمان والوں میرا سنو سونے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنے والدین کی قبر پر بیٹھ کے سورہ یاسین کی تلاوت کرے دنیا میں دکھاوا نہ ہو مخلوق میں دکھاوا نہ ہو والدین کی محبت ہوئے اللہ تعالی کی رضا ہوئے تے پڑھنا بیٹھا ہوئے کیا سبحان اللہ سبحان اللہ
لیکن پڑھے کون ہو بچے کون سا لکھے رہے تے مولا کو لے لینا کہندے نے کو اتنا کاری بندا نہ کہندا دیکھو ماں شاہ صاحب نے نظر آئی کہندا ابو امینہ یہ خط تے پڑھو اوہ کہ یار مہربانی کر میں پر ہمنے میں دیکھ بھئی میرے کو ٹائم کہیں کو دی مہربانی کر تو منٹ میں سارے لگ سکتے میں ٹھیک ٹھیک ختم پڑی وہی ختم میں پڑھ میں بس سباب یہ پہ رہے جڑے پڑھن والے دل نہ پڑیا کہ جلدی پڑھنے کیڑے لا دے پایا کہ پڑھن والے یا کہ جلدی کرو تو لگیاں ٹر دی میں دعا مانگی بنے پر کملا تو خدا لے دے خود دعا مانگ اما دے باپ دی قبر تے بن کے بیٹھ کے نا تے سراں دے لپس رو کر کے نا جڑا تک کے تو دے درود شریف پڑھ کلمہ شریف پڑھ سورہ فاتحہ پڑھ قل شریف پڑھ کے نا اپ دعا جب کے بنا مولا میں جڑا کچھ پڑھے اللہ میرے گناہ ما گناہ دے گنب دے صدرا والے محبوب دے واسطے میرے پڑھائی قبول فرما میرے ہاتھ اٹھائے قبول فرما اللہ مدینے میرے نبی دے وسیلے دے نال دعا پی مردا ایں دا ثواب میرے والدین دے روح کو پہنچا خدا دی قسم جا کے پیا تھا اولاد جڑے میرے پیو ماں دے ہاتھ دے دعا مانگدی اے او دعا ایں جلدی قبول تھی اے جے روح کو اگ جتی لگ سبحان اللہ میں پڑھے اللہ دے عاشق ہون کے دعا لکھ ویندی اے اللہ کیا رہا دے بابا نے فرمائے دے میرا عشق کیوں پہ ہے کیوں پہ قبر ہے فرمائے بے نیاز اللہ زمین تے تیرا بندہ عاجز بندہ اپنے والدین واسطے رو رو کے دعائے مغفرت میں ٹھک رہے ہیں اج کے ماں باپ کی مغفرت نہیں تھی تو وہ بھی ہمیں ہم اللہ فرمائے دے گا ٹھہر جا میں اللہ کی رحمت نال دے والدین دی مغفرت فرما چھو سبحان اللہ سبحان اللہ دعا مانگو اللہ تعالی تو اپ کو والدین واسطے دعائے مغفرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین آمین یا رب آمین مدنی سرکار کی حدیث ہے مدنی سرکار نے فرمایا جڑا صبح کو سویر دی نماز پڑھے نا تے والدین میں سب اما باپ دے چہرے دی میں ایک دم محبت بندے کے اپنے کم تو چلے بندے فرمایا اللہ دی رحمت ہے ایک دروازہ کھل دے شام تک اون دروازے وچوں تے رحمت امین وسائے سبحان اللہ کہ جنا دور لائی کہن دعا کر رہا ہے اصل نبی کو معافی میں دے دے ان ہو رہا بندہ نہ سوچ نہ کر بولے گا ماں کیوں نہیں بولے گا بچو کرم ہو گیا میرا بھی وہ نہ جانا بہت اچھا ابھی میرے گھر میں ہنسا سا یہ میرا بولو چا یہ میرا گھر بھی بس نہیں کیوں ہی بس نہیں بھائی کملا تیرا تیری اماں دا چٹا سے رہے تے تیرے ماں میں کوئی تیرے واسطے رشتہ گھر کیتے گئی ہے کہ بول سن ہاں کہ اپنا بیرا دے پیرا دے نہ لگی بیٹھی ائی بے نہیں میاں یہی کرے کوہے تے لگ رہی ہیں رشتہ دے اونی واری تیری دشمن پہنا ہے ہیں جُتی ہاتھ وچ ہے تتا نہیں ہے اسو دی بھنی مٹی بازار وچ کوئی کپڑا گھن نہیں لا سو کے رتا سو تے چٹا سو تے فلاں سو تے او گھن کے تیرے واسطے تاج بنے تیری کوار واسطے زیور بنے تو دی واری تے دشمن کہنا ہے پر نا کے کھیل میں یہ والی تیری دشمن کہنا ہے ہن جڑا تو صاحب اولاد بن گئے ہیں تے دیکھ دیکھ انہاں دا آندرا کھتے تو اتے میرے دشمن کیا کیا میں سبے میں کھل دا ہستا گھر والی کی ہا کرے نا پھل دو نا پتروٹے جڑا منہ کی دی پٹ پٹ پڑی رہی ہے ماں جی کیوں جاتے ہیں یہ سب سب سو کر رہا ہے یہ تیرے لیے تیرا جو چھوٹا کو ہونا مس نہ کہ ہونا پھر بھی تو رو کے کر کے سے تو بس یہ نہیں کہنے کے بال جو ہیں انہاں دا پیٹ بھر سکتا بس بال دے حال کھیل رہا تھا اور لوگوں اللہ کی قسم چا کے پیا تھا جنہوں تے پیو ماں ناراض تھی جنہوں تے خدا ہوں دھرے سے تنگ کر رہے جنہوں تے پیو ماں راضی تھی نبی کی تھی حدیث ہے حضور نے فرمایا جے کوئی شوق ہوئے میرے رزق کے برکت پائے بنے وہ اپنے والے دین مستر دعا ہی مستر کرے گا رہے ہیں اگلی گل سنو اللہ اللہ تریجہ ہاتھ گیڑا ہے او خیدرہ پچھا تریجہ ہاتھ گیڑا ہے فرمایا کہ ابے یہ پاگا لے ہیں چاچے سو تریس انہاں دا لحاظ کیویں کرے جی میں ابے دا لحاظ کرے گا صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ جے کہ چاچا ذرا کھورا ہو چاچا پہ کو بات بس سسے دا ہو فرمایا در گزر کر سیاں پورے دے آ کے توہین کرن بے اس کی فرمایا در گزر کر سیاں جے کہ پہ کو بات تکلیف ہنے تو حضور فرمایا در گزر کر
चौथी मरतबा हुजूर ने फरमाया जितना तकलीफ आने उन्ना को ना दे उदी चिट्ठीदारी सुभान अल्लाह फरमाया के तू बचेगा दर गुजर तू करेगा قیامت میں فرما بردار اولاد تو چھترا سبحان اللہ چوتھا حق کیڑا ہے چوتھا حق یہ ہے کہ نبی سے یہ حدیث ہے حضور نے فرمایا جڑے ماں دے پیکے اصل ماں دے پیکے نان خاندان ہمیں جی ہو جی نہیں ہے ہمیں دشمن بھی ہے لیکن دل وچ بغض نہ رکھیں نہ دادا بھی میں کرے جی ماں دادا کرے ماں ماں دے رب سبحان اللہ اواز کوشش کریں نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حاضری فرمایا نان کے خاندان دے میں ادب کرے جویں ماں دا ادب کرے گا سبحان اللہ سوال کی تیار سنا جے کر نان میں کا کنا چھوڑے تے دال کے چھوڑے بلکہ اللہ اکبر فرمایا در گزر کر جتنی دفعہ صحابہ ترائے دفعہ جو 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 تیہاں مرتبہ فرمائے در گزر کرائے چوتھی مرتبہ حضور فرمائے جنہا تو سجد ماں باپ دے چٹے والا کو دے کے دنوں دے حیاء کرے سنا تو خدا دی رحمت جوش وشتا سے قیمت علی مار اللہ تو فرما بردار اولاد شاہد فرما چکا اے ہن چار حق پیو ماں دے مرن دو بعد دعا مانگو جی میں حضور فرمائے اللہ صاحب اپنے عمل کرنے توفیق عطا فرمائے آمین آپ کو چوچھی بھی عزیزان محترم عمر نبی سید ایک صحابی ہے جیدنا حضرت سعد سعد حضرت سعد بن ابی وقاص عام صحابی رسول نہیں پوچھو اللہ مبنی مین الدین سعید سب اے وہ صحابی جو نبی سے سج کے جنت دی ٹکر کر دی دا صحابہ ہیں اشرف و بشرف انہوں نے بچے شامل جنہوں نے نبی سے سج کے فرمائے سعد پھر جنت ساتھ تو جنت دی وہ کیسا ہو سی جب کو نبی سے جنت دی ٹکٹ دے گئے جب کو نبی جنت دی ٹکٹ دے گئے کوئی واپس بھلوا سکتا بولو دے صحیح ایمان والوں جناب حضرات سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کیتا اللہ دی وحدانیت ایمان دین آیا سونے پاک محبوب دی نبوت دے رسالت دے کمال دے جمال دے سیرت دے صورت دے علم دے مقام دے درجات دے تقدس دے عظمت دے عزت دے عفت دے ایمان دین آیا ایمان والو جن ایمان قبول کیتا اللہ دی وحدانیت اقرار کیتا سونے پاک محبوب دی نبوت دے رسالت اللہ نے اقرار کیتا اجا کلمہ پڑھے سی آئی ڈی دے آدمی نے پہلے خبر پہنچا چھوڑی ہے حضرت سعد دی اماں دے کول او سعد دی اماں تو تے گھر دے اندر خوش بیٹھی ہے لیکن جڑا تیرا بیٹا سعد ہے اج اللہ کو ایک منیاں لے 307 خداواں دا انکار کیتیاں نے اللہ کو وحدہ لا شریک منیاں لے مسلمان نبی دی نبوت رسالت ایمان کرنا ہے اپنا ابا اجداد والا مذہب چھوڑیاں نے عقیدہ چھوڑیاں نے جدہ کیا خبر پہنچ گئی ہے ماں بھی تم ماں ہے ماں نے کیا کھیا چلو گھر دن آمان دا دے جب تک میں انہیں کلو کلمہ نہ چھوڑے سامنے ماں ہوں گے گھر جو پونی گپی سا سجنوں درسو ایمان دی لذت بھی اکھری ہے ایمان دی چاشنی ہے کب اکھری ہے جائیں ایمان دی لذت چکھی ہے ایمان دی چاشنی چکھی ہے انہیں گھر دندہ کٹوائی ہے لیکن انہیں سن نبی دا لڑ نہیں چھوڑیا سجنوں درسو اپنے نال سنو حضرت سعد بن نبی وقاص گھر دینے اور تشریف کے لیل جنہ گھر دندہ تشریف کے لیل ماں دے چہرے دے دکھا ماں دے چہرے دے جلال ہے ماں دی اکھاں خسر گلو سوخ ہے فرمانے او تیرا بیٹا جی
ਕਮੀ ਮੈਂ ਸੁਣਨ ਦੇ ਤੂੰ ਸੁਲਮਾਨਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ ਕੇ ਬਹਿ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮੰਗੀ ਪਈ ਮੇਰੇ 300 ਸੱਚ ਖੁਦਾ ਦਾ ਤਾਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਪਈ ਪਰ ਮੇਰੇ ਅੰਮਾ ਸੁਣ ਪੱਤੇ ਤੇ ਮੁਖਬਰ ਦੇ ਮਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਪੱਕੀ ਖਬਰ ਸੁਣਾਈ ਹੈ ਜਾਂ ਕੱਚੀ ਖਬਰ ਸੁਣਾਈ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੌਣ ਹੈ ਸੁਲਮਾਨ ਵਾਲਾ ਮਤਲਬ ਤੂੰ ਸੱਚ ਦੀ ਦਲ ਦਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸੱਚ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਬਿਨਾ ਪੱਗ ਦੇ ਉਹ ਸੱਚ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਹੋ ਕੱਟ ਗਏ ਪੱਗ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਨਾ ਕੀਨੇ ਪਰ ਮੈਂ ਅਸ਼ਹਰ ਜਨਤ ਦੀ ਟਿਕਟ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਰੱਬ ਫਰਮਾਇਆ ਤੂੰ ਸਜਣ ਦੇ ਟਿਕਟਾਂ ਪੇ ਦੇ ਲਿਆ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਜਜ਼ਾ ਦੇ ਸਾ ਜਜ਼ਾ